میرے بھائیو، پہلے بھی کرونا جب پورے عروج کے اوپر تھا، میں نے آپ کے سامنے چند گزارشات کو رکھا تھا. ان میں سے ایک بات یہ بھی تھی کہ یوم کتابت تقدیر کے اندر اللہ رب العزت نے، یوم کتابت تقدیر کے اندر، یہ عالم ارواح سے بھی پہلے کا دور ہے، اللہ رب العزت نے جب لکھ دیا، جس کے بارے میں لکھ دیا اس نے فلاں دن فلاں گھنٹے میں فلاں بیماری سے مرنا ہے، وہ لاکھ احتیاط کرتا رہے، چھپتا پھرے، وہ نہیں بچ سکتا. اور جس کے بارے میں نہیں لکھا اس نے بچ جانا ہے. میرے بھائیو، یہ عقیدہ تو کم از کم ہونا چاہیے. کیجیے احتیاط، پہن لیجیے ماسک، لیکن عقیدہ تو یہ بنائیے کہ اللہ نے اگر وہ آپ کے سامنے پہلے رکھا تھا. عمران خان صاحب ہمارے دوست ہیں، اینکر ہیں، انہوں نے کہا میں نے چائنیز سٹینڈرڈ کو فالو کیا احتیاط کرتے ہوئے، لیکن کرونا گھس آیا. وہ ڈاکٹرز بیچارے، اگر کرونا کسی کو نہ لگنا ہوتا تو ڈاکٹرز کو نہ لگتا. آپ نے اور میں نے کرنا کیا ہے؟ دوبارہ اپنی روٹین بنائیے، آیت الکرسی پڑھنا شروع کیجئے، بسم اللہ الذی لا یضر پڑھنا شروع کیجئے، اعوذ بکلمۃ اللہ التامات من شر ما خلق. آپ کے سامنے مسلسل کئی خطبات آپ کو یہ وظائف بتلائے تھے، آپ نے ان کو دہرانا. چاروں کل پڑھیے، سورت فاتحہ پڑھیے، اس کے بعد خوف کو نکال دیجئے، ڈر کو نکال دیجئے. یہ وظائف حفاظت کے، ذکر کے پڑھنے کے بعد آپ کو اللہ رب العزت کے علاوہ کسی کا خوف نہیں ہونا چاہیے. ان دیکھی چھوٹی سی نظر نہ آنے والی مخلوق کا خوف ایسا ہے. وہ بیبیاں جنہوں نے عرصہ دراز سے نقاب نہیں لیا، ماسک ایسے پہنتی ہیں جیسے بڑا پردہ کیا ہوا. یقین مانی، اگر یقین کیجئے یہ بات، پھر کیا اٹھتا ہے بندہ؟ اگر اللہ کے احکامات کی وجہ سے تم نے نقاب کو پہنا ہوتا، اگر اللہ کے ڈر اور اذان کے موقع کے اوپر دکانوں کے شٹر ڈاؤن ہوتے، اذان ہو تو دکان کا شٹر ڈاؤن ہو جانا چاہیے، تو پھر اس اندیکھی مخلوق کی وجہ سے نہ تمہیں نقاب پہننا پڑتا، نہ ماسک پہننا پڑتا، نہ لاک ڈاؤن لگانا پڑتا. تو میرے بھائیو، جس طرح مسجدوں سے کرونا نہیں پھیلا، اسی طرح سکولوں سے بھی کرونا نہیں پھیلے گا. حکمرانوں کو چاہیے کہ وہ سکولوں کو کھول دیں، لوگوں کو، بچوں کو اس آزمائش میں مت ڈالے. بچوں کا مستقبل، بچے گھر میں رہ کے یقین مانیے اتنے محفوظ نہیں ہیں. آپ نے دیکھ ہی لیا معاشرے کے اندر کہ کس طرح ادھم چوکڑی مچی ہوئی ہے، اور بچے کس طرح آپس میں میل ملاقات اختلاط کا شکار ہوتے ہیں. اگر سکول میں ہوں گے تو ڈسٹینس کے اوپر بیٹھیں گے. سکولوں کو کھلنا چاہیے. دوسرا